कीवी यहाँ पर पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाई है। ये कीवी बेसिकली कहाँ का फल है और कहाँ से ये आपने मंगवा के यहाँ पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाई है? 2014-15 में हमारे पास नेपाल से कोई टीम आई थी एक्सपर्ट्स। तो जब उन्होंने आके देखा तो इन्होंने जब हमारी एरिया जो हमारी साइल ज़मीन है और इसका मौसम जब चेक किया तो उन्होंने रिकमेंड किया जी कि आप यहाँ पे कीवी क्यों नहीं ग्रो करते। तो फिर हमने उनकी रिकमेंडेशन की बुनियाद पे फिर हमने 8 वैरायटीज़ जो हैं वो चाइना से, नेपाल से, न्यूजीलैंड से हमने इंपोर्ट की और उसके बाद फिर हमने इसको टेस्टिंग की इसकी। और आज जहाँ मैं खड़ा हूँ, आप जिस पौधे के साथ खड़े हैं, तो ये हार्वर्ड वैरायटी है और इसका माशाल्लाह फ्रूट देखें और इसकी कलर देखें, इसकी अट्रैक्शन देखें तो ये तकरीबन ये एक पौधा 40 से 45 केजी एक साल में इससे पैदावार आती है। और अगर आप रफली इसको कैलकुलेट करें तो ये तकरीबन हमारा कोई 4 से 5 लाख उसको बड़ी आसानी से एक साल में इनकम आ सकती है। तो इसमें हम चूँकि जो हमने वैरायटी ट्राइज की हैं वो जो वैराइटीज़ हैं वो हम आगे फर्दर टेस्ट करने के लिए जा रहे हैं, बल्कि इसकी रजिस्ट्रेशन के लिए मैंने भी प्रोसेस किया हुआ है। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह हमारी जी वैराइटीज़ हमारी रजिस्टर भी हो जाएगी। अच्छा सर, कितनी वैराइटीज़ से आपने काम शुरू किया था और कितनी को आपने फाइनलाइज़ किया है? हमने 8 वैराइटीज़ पे काम किया था। हमने 8 वैराइटीज़ को लाया था। उसके फ़ौरन बाद फिर जब इसको ट्राई किया तो इसके बाद जो चूँकि एडाप्टेबिलिटी ट्रायल के बाद फिर हमें उसमें से 4 वैराइटीज़ जो हैं, इसमें हार्वर्ड है, 8 से 69 है, ब्रोनो है, उंगियान, ये 4 वैराइटीज़ हैं। ये 4 वैराइटी जो हैं इसमें एडाप्टेबिलिटी में और यील्ड के पैदावार के लिहाज से, ग़िज़ाइयत के लिहाज से, टेस्ट के लिहाज से और उसकी कलर के लिहाज से, और सबसे बड़ी बात यह है कि इसकी जो पेरिशेबिलिटी यानी इसकी फ्रूट की जो लाइफ है वो अगर नवंबर में आप इसको पिक करें तो नवंबर से लेके मार्च के एंड तक आप इसको बड़ी आसानी रख के इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके लिए हमने आगे फिर इस पर काम शुरू किया। अच्छा सर, ये बताइएगा कि 1 एकड़ में ये कितने पौधे काश्त होते हैं और इनको लगाने का तरीक़ाकार क्या है और इनका डिस्टेंस कितना रखते हैं आप? नॉर्मली 1 एकड़ में तकरीबन इसके 100 से 120 पौधे आते हैं। वो थोड़ा सा डिपेंड करता है कि आप उसकी डिज़ाइन कैसे करते हैं। तो जैसे ज़मीन होती है, चूँकि इस पौधे के साथ जो 3 बड़े जो इश्यूज़ हैं, वो एक इश्यूज़ ये है कि इस पौधे को जब लगा लें उसके बाद इसमें पानी खड़ा ना हो, और दूसरा जो है इसका इशू है इसकी जब पौधा ये लगता है तो इसके साथ चूँकि फ़ीमेल के साथ मेल यानी 8 पौधों के पीछे एक मेल का पौधा होना ज़रूरी है ताकि इस पर फल लग सके। तो पूरी दुनिया में, ये हमारा नहीं पूरी दुनिया का मसला है कि कीवी के पौधे के लिए आर्टिफिशियल पॉलिनेशन करनी पड़ती है। तो ये 1 एकड़ में 100 पौधे लगते हैं और इसको इजीली आप आगे पीछे थोड़ा बहुत आगे जगह के लिहाज से देखें तो अकोमोडेट कर सकते हैं। और तकरीबन जो ये जैसे है कि 3 या 4 साल बाद अपना फल चलना शुरू कर देते हैं। अच्छा, इसको सर कोई सपोर्ट वगैरह दे के लगाना पड़ता है या वैसे ज़मीन पे भी ये चल सकता है? कैसे इसको मैनेज किया जाता है? ज़मीन पे तो चूँकि क्रीपर आप देख भी रहे हैं कि ये जिस तरह हमारे ग्रेप्स होते हैं, अंगूर होते हैं, तो अंगूर की तरह इसको सपोर्ट ही दिया जाता है कि चूँकि इसका फ्रूट जो है वो इसमें यानी उसकी जो बनावट है वो नीचे की तरफ झुका ज़मीन की तरफ। तो जब आप ज़मीन रखेंगे तो एकदम से, चूँकि इसके अंदर शुरू में तो थोड़ा सा सख्त होता है लेकिन बाद में जब नरम हो जाता है तो एकदम से ये ख़त्म होने का ख़तरा होता है। इसलिए इसके लिए हमें इसको ये टेस्लर या ये इसकी सपोर्ट देते हैं ताकि ये फ्रूट जब इस पर आए तो फ्रूट इसका गिरे ना। तो कहीं हमने तो ये चूँकि इससे हम काम कर रहे होते हैं, यानी इससे कटिंग भी लेते हैं, फ्रूट भी लेते हैं, इस पर PhD के MPhil के लोग स्टडी भी करते हैं और अपने मुख्तलिफ जो एनालिसिस करते हैं। इसलिए हमने थोड़ा उसको इस तरह नहीं किया, वरना इसमें ये जो टनल लगे हुए हैं इसके ऊपर जाली लगा देते हैं तो ऊपर से पौधा ऊपर से गुजरता है, फ्रूट सारा जाली के नीचे होता है जिसको आप आसानी से पिक कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा सर, इसमें जो किसान भाई लगाना चाहते हैं उनको आप नर्सरी भी फराहम कर रहे हैं और कोई तरबियत भी दे रहे हैं? जी, हमने बल्कि खुशी की बात आपको बताऊं कि चूँकि हमारे पास जब ये 150 पौधा अभी हमारे जो ब्लॉक है हमारे पास, ये 3 ब्लॉक में हैं, 150 हमारे पास में मौजूद हैं जिससे हम आगे नर्सरी बनाते हैं और नर्सरी बना के लोगों को देते हैं। अभी तक हम तो 6000 से ज़्यादा पौधे लोगों को दे चुके हैं इस इदारे ने। उसके बाद ये है कि जी 2 टन हमने कीवी भी यहाँ से हार्वेस्ट किए और उसको हमने न सिर्फ अपने बल्कि हमने इस्लामाबाद हमारे जो असम्बली में बड़े हाई लेवल पे उसको हमने इसकी वहाँ पे इसको जब उन्होंने देखा तो बड़ी इसकी प्रिजाई इसको मिली, इसकी फ्रूट के साइज़ की वजह से, ग्रोथ की वजह से और इसके कलर की वजह से, इसकी टेस्ट की वजह से। दूसरी ये कि इसको जब ये हम लगाते हैं तो उसके बाद चूँकि आगे पौधे जब हम बनाते हैं तो चूँकि पौधे ही बनाते हैं तो पौधे बनाने के लिए हमें ज़रूरी है कि हम इस पर करें। 12 फार्मर इस वक्त ऐसे हैं जिनके पास ये कीवी लगी हुई है। अच्छा सर, इसको बीज से उगाया जाता है या क्या तरीकाकार होता है? किस तरह से नर्सरी आप इसकी तैयार करते हैं? इसकी कटिंग भी होती है, इसकी ग्राफ्टिंग भी करते हैं और इसका ये आप सीड जो देख रहे हैं, ये फ्रूट देख रहे हैं, फ्रूट के अंदर सीड होता है तो वो सीड जो है ना उसको निकाल के उसके बाद
ہم اس کو خشک کرتے ہیں، خشک کرنے کے بعد فوراً طور پہ اس کو لگا دیتے ہیں ریت میں، پہلے ریت میں لگانے کے فوراً بعد اس کو بڑی، کیونکہ بہت چھوٹا سیڈ ہوتا ہے اس کا، اس کے بعد اس کو فوراً شفٹ کر دیتے ہیں بیگز میں، تو اس کے بعد بھی اس کی نرسری بنا سکتے ہیں، بناتے بھی ہیں۔ اور ابھی تقریباً جی آپ جہاں کھڑے ہیں ہماری اس وقت کیپیسٹی ہے 33-34 ہزار سے لے کے 40 ہزار تک، یہ اگر ہم اس سے کلمے سے لے کے پودے بنائیں تو بنا سکتے ہیں اس میں۔ ٹھیک ہے، تو یہ سر آپ جو اس پہ کمرشلی جو ہے وہ کب سے آغاز کریں گے؟ کسانوں کو اگر کوئی باغات لگانا چاہیں تو وہ کیا آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں؟ جی بالکل، آپ یہ سمجھیں کہ ہم نے کمرشل اس کو شروع کیا ہوا ہے، جو میں نے آپ کو بتایا کہ اتنے پودے ہم نے دیے ہیں، یہ جو بھی آپ کو 6000 پودے بتائے ہیں، تو یہ 12 فارمر آلریڈی اس کو لگا چکے ہیں، اور آپ جہاں کھڑے ہیں اس سے زیادہ ماشاءاللہ اگر آپ اس کو دیکھیں تو بہت آپ کو بہت خوبصورت لگے گا، اس کے ساتھ فروٹ لگا ہوا ہے، اور پچھلے سال انہوں نے باقاعدہ فروٹ لیا بھی ہے، تو یہ سمجھ لیں کہ یہ کمرشل ہو چکا ہے، اب لوگ اس کی طرف خود آ رہے ہیں، ہم کسی کو نہیں بلاتے، خود آ کے خود پودے لے کے جاتے ہیں، اور پھر اس دفعہ ہم نے ایرڈ یونیورسٹی کو ملتان، پھر ہم نے لاہور، پھر کراچی، ARI منگورا، یہاں پہ پھر فارمر کے ساتھ الائی میں، یہ جتنے بھی ایریے میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ساری ایریے میں ہم نے وہاں پہ ایکسٹینشن بھی کی ہے اس کی، اور لوگوں کے پاس وہاں پہ موجود بھی ہیں جن کے پاس یہ جن کے فروٹ بھی لگا ہوا ہے، پودے بھی لگے ہوئے ہیں، اور باقاعدہ وہ اپنا، ہم تو گورنمنٹ ریٹ پہ ایک پودا بنا کے 100 روپے کا دیتے ہیں، جو پرائیویٹ نرسری والے ہیں وہ ایک پودا 600 روپے کا دے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا سر یہ بتائیے گا کہ اس کے جو نرسری ہے وہ کس موسم میں کاشت کی جاتی ہے، یعنی کہ کھیت میں کس موسم میں منتقل کی جاتی ہے، اور کتنے عرصے میں وہ فروٹنگ پہ پودا آ جاتا ہے؟ وہ سارا وہی اس کا جو عام، جو جیسے عام پودوں کو ہوتا ہے، یہ نومبر سے جب ہم اس کو پک کرتے ہیں تو فوراً اس کے ساتھ ساتھ جو جس فروٹ سے ہم نے سیڈ لینا ہوتا ہے اس کو ہم تھوڑا سا رکھ لیتے ہیں، ہمارے پاس سیڈ جرمینیٹر بھی موجود ہیں، اس کے اندر رکھ کے تو اس کا ہم تھوڑا سا چیک کر لیتے ہیں، جب وہ جب وائبل ہوتا ہے کہ ابھی سیڈ کو آپ نکال کے، کیونکہ اس انڈیکیشن پتہ چل جاتا ہے، اسی نومبر سے لے کے تقریباً فیبروری تک ہم اس کی کٹنگ بھی لگاتے ہیں، اس کی سیڈ بھی لگاتے ہیں، اور اس کی کلمے بھی لگاتے ہیں، اور جو اگر بیڈ پہ لگاتے ہیں پھر اس کے بعد اس کو بیگ میں شفٹ بھی کر دیتے ہیں۔ اچھا سر، باقی جو باغات لگائے جاتے ہیں دیگر پھلوں کے، تو ان کے ساتھ اگر اس کا منافع کمپیریزن کیا جائے تو کیا کسان اس کو پریفر کریں گے؟ جی بالکل پریفر کرے گا، اس کی وجہ کہ ہم ایک سکسیس اسٹوری کے طور پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم فارمر کے پاس اب نہیں جاتے، فارمر ہمارے پاس آتے ہیں کہ ہمیں کیوی کے پودے دے دیں، اور اس میں اگر آپ کمپیریزن کریں، جیسے میں نے کہا ہے، اگر بازار میں جائیں تو 400 روپے کلو اس کی پرائس ہے، یہ جو میں ابھی آپ کو پرائس بتا رہا ہوں یہ تو میں نے 150 یا 200 روپے کے حساب سے کیلکولیٹ کی ہے، تو اس کا اگر اس میں دیکھا جائے تو آپ کو یہ جو میں نے آپ کو ابھی انکم بتائی ہے 4 لاکھ سے 5 لاکھ، تو یہ اگر آپ 400 سے حساب سے کریں تو یہ 8 لاکھ سے اوپر ہو جاتی ہے، تو باقی چونکہ اس کی وجہ یہ کہ بڑا ایک منفرد قسم کا ہائی ویلیو کراپس کا پودا ہے، یہ یعنی اگر آپ دیکھیں تو اس کی بہت بڑے بڑے شہروں میں بڑی مانگ ہے، اس کی بڑی مارکیٹ ہے، جیسے ہمارے پاس چائنا سے آتی ہے، لیکن چائنا کی جو کیوی آتی ہے اس کی کوالٹی، جو نیپال سے آتی ہے اس کی کوالٹی اتنی بہتر نہیں ہے جتنی ہماری کیوی کی اوپر ہے، تو اس میں لوگ خوشی سے آ کے ہم سے پودے لے کے جاتے ہیں اور لگاتے بھی ہیں، اور پچھلے سال 500 پودا شانگلہ میں ہم نے لگایا تھا، ماشاءاللہ ہمارا تجربہ بڑا کامیاب رہا، اور وہ پھر ہم نے وہیں کے جو لوگ تھے ان کو وہیں پہ ہم نے ڈسپرس بھی کیا، وہاں بھی ہم نے ایک آرچر بنایا وہاں پہ اس کے۔ اچھا سر، لوگوں کی آگاہی کے لیے یہ بتا دیجیے گا کہ پاکستان کے کون کون سے علاقے جو ہیں وہ اس کے لیے فیزیبل ہیں جہاں پر یہ کیوی کاشت ہو سکتا ہے؟ ایکچولی دیکھیں، جب آپ کوئی پودا لگاتے ہیں تو اس کے لیے سب سے پہلے میں نے جیسے آپ سے عرض کیا نا کہ چائے کے لیے آپ کو مناسب، یعنی آپ کو ایک درجہ حرارت چاہیے، کم کتنا ہونا چاہیے، زیادہ کتنا ہونا چاہیے، تو اس کے لیے ہمارا جو ایریا ہے، کیونکہ اس میں یہاں ہمارے سردیوں میں مائنس چلا جاتا ہے، -10 بھی ہو جاتا ہے، -12 بھی ہو جاتا ہے، برف باری بھی پڑتی ہے، اور اس میں ہم اس میں بھی سروائیو کرتا ہے، اور جب یہ گرمی ہوتی ہے تو گرمی میں 35 تک چلا جاتا ہے ہمارا ٹیمپریچر، تو اس میں بھی سروائیو کرتا ہے، تو اس لیے اگر آپ یہ جو وہ ایریا، وہ علاقے جس میں اگر سیب ہوتا ہے، خوبانی ہوتی ہے، ایپریکاٹ ہوتا ہے، پلم ہوتا ہے، پیچ ہوتا ہے، تو وہاں پہ یہ کیوی ہو سکتی ہے، لیکن اس کے لیے یہی ہے کہ جیسے ٹیمپریچر بڑھتا رہے گا تو اس کی پیداوار بھی متاثر ہوگی، اس کا پودا بھی متاثر ہوگا، اور پودے کے مرنے کا خطرہ زیادہ ہو جاتا ہے بنسبت اگر اس ہمارے ایریے میں لگایا جائے یا اس سے اوپر کی، جیسے اب آپ گلگت کو دیکھ لیں، گلگت میں ماشاءاللہ کامیاب ہے، ARI کو دیکھ لیں، ARI میں NTHRI کو دیکھ لیں، یہاں بھی کامیاب ہے، لیکن اگر آپ تھوڑا سا نیچے چلے جائیں اسلام آباد کی طرف تو وہاں پہ پودے لگا تو سکتے ہیں، لگ بھی جائیں گے، لیکن نہ تو فروٹ بھی آئے گا تو کم آئے گا، اول تو بچ ہی نہیں پائیں گے، اگر بچ بھی گئے تو پھر فروٹ نہیں آئے گا اس پہ۔ اچھا سر، آخری سوال یہ بتا دیجیے گا کہ اس کے لیے کھادوں کا کیا تناسب ہوتا ہے، اور بیماریاں اس کی بتا دیجیے گا جو اب تک آپ نے اسیس کی ہیں۔ نارملی تو اس کو یہ کہ صرف آپ ہم دیں تو پوٹاشیم ہم دیتے ہیں فروٹ کے اس کے لیے، اور سلفیٹ دیتے ہیں تھوڑا سا، لیکن ہم ریکمینڈ نہیں کرتے، نہ ریکمینڈ کرتے، نہ ہم اس کو دیتے ہیں، ہم صرف اس کے اوپر جو کھاد ہوتی ہے، جو گوبر ہوتا ہے، ہم گوبر اپلائی کرتے ہیں تاکہ یہ آرگینک ہی رہے، اور اس کی جو ہمارے ٹیسٹ کی اور اس کی بڑھوتری کی اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ ہم اس کے اوپر کوئی کھاد کا استعمال نہیں کرتے،
ابھی آپ دیکھ لیں یہ کھاد کے بغیر یہ آپ کو نظر آ رہا ہے فروٹ کا سائز بھی، اگر ہم اس کو کھاد دیتے تو شاید یہ اور بھی بہت بڑھ جاتا ہے، لیکن ہم نے اس کی کوالٹی کو مینٹین کرنے کے لیے ہم اس کو مینٹین کر رہے ہیں، اور ماشاءاللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں. اس لیے اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے جب فارمر لگاتا ہے تو چونکہ آج کل کھادوں کی قیمت آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ ہے، تو جب وہ لگاتا ہے تو اس کی کاسٹ آف انکم کاسٹ آف پروڈکشن بڑھ جاتی ہے. اس لیے پھر اس کو کوشش کی یہ ہوتی ہے کہ وہ اس کو ظاہر اس کو انکم لینی ہے، اس کے لیے پھر اس کو ہم کوشش ہی کرتے ہیں کہ کچھ چیزیں دی جائے سوائے گوبر کے.